پر کوئی دریا اترا، شکر ہے شکر ہے اس کے زمین پر کوئی دریا اترا، یعنی آنگن میں میرے چاند سراپا اترا، یعنی آنگن میں میرے چاند سراپا اترا۔ تختی صاحب کی نظر یہ شعر، کل تلک آپ تھے شاداب گلستان کی طرف، کل تلک آپ تھے شاداب گلستان کی طرف، آج کیا بات ہوئی چہرہ ہے اترا اترا۔ ایک پرندہ جو اڑا چاند کو چھونے کے لیے، منہ کے بل ایسا گرا جیسے بیولا اترا، منہ کے بل ایسا گرا جیسے بیولا اترا۔ یہ تو پاکیزہ خیالات کی رانائی ہے، یہ تو پاکیزہ خیالات کی رانائی ہے، میرے گھر دیکھ یہ ننھا سا فرشتہ اترا۔ تم نہ آئے کہ عیادت کے لیے موت آئی، تم نہ آئے کہ عیادت کے لیے موت آئی، تم نہ آئے تو عیادت کے لیے موت آئی، دیکھنے کے لیے کوئی تو شناسا اترا۔ موت عیادت کے لیے آ گئی، کیا خیال ہے شعر، واہ۔ آج لکھنے کو بیٹھا تیری یادوں میں غزل، آج لکھنے کو جو بیٹھا تیری یادوں میں غزل، صفحے ذہن کے مضمون نرالا اترا، صفحے ذہن کے مضمون نرالا اترا۔ مطلع شعر ہے، ہلکے پھلکی تھی میری پہلی غزل اے سازی، ہلکے پھلکی تھی میری پہلی غزل اے سازی، لیکن ہر شعر مگر وزن پر پورا ہو، میرا ہر شعر پورا ہو، شکریہ۔ بہت لیکن ہر شعر میرا تمہیں سادام احمد عمر بھر چل۔